शैतान रजीम रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आले इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व आले इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। मेरे प्यारे प्यारे बच्चों को प्यार भरा सलाम। अल्लाह तुम सबको खुश रखे, शाद व आबाद रखे। तुम सबके सर्वों पर तुम्हारे शौहरों के प्यार भरे शफकत भरे साए कायम रखे। तुम्हें दीन और दुनिया की दौलत नसीब करे और तुम्हारे तमाम घर में, तमाम के घर में जो भी बच्चे यहाँ आए हैं, नहीं भी आए, अल्लाह तमाम के घर में खुशियाँ ही खुशियाँ बरसा दे, नूर ही नूर की रोशनी कर दे। या अल्लाह तू ही रहीम है, तू ही करीम है। जो मांगा वो भी अता कर, जो मांगने से रह गए वो भी अता करना। हमारे दुआओं को कबूल कर, हमारे गुनाहों को माफ कर। या अल्लाह जो अनजाने में जानबूझकर जो भी हो गए हैं, या अल्लाह हमारे तमाम गुनाहों को माफ कर। तू ही रहीम है, तू ही करीम है। या अल्लाह हम तमाम को हमारे तमाम जायज़ हाजात को पूरी करना। बच्चों, माँ बाप की कदर करो, इनकी जिंदगी में भी और इनके बाद में भी, और उनको अपने दिलो जान से प्यार करो। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, उनकी इताअत करो, ताबेदारी करो। कर खिदमत खा नियामत। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, तो इसके लिए क्या करेंगे? आज जिनके माँ बाप है वो इतने खुशकिस्मत है बच्चों कि हमारे मेरे माँ बाप नहीं है, तो मुझे बहुत ये लगता है कि अल्लाह मेरे ही नहीं है तो क्या हुआ। जो भी बच्चे यहाँ आए, नहीं भी आए, तमाम उम्मत मुस्लिमा के बच्चों के तमाम के सरों पर उनके वालिदैन का शफकत भरा साया कायम रखे और बच्चों को उनकी इताअत करने की, ताबेदारी करने की, उनकी दुआओं लेने की अल्लाह तमाम को तौफीक दे। दोज़ख ने कहा, माँ वो हस्ती है जो गुनहगार को भी बचा लेती है। जन्नत ने कहा कि माँ वो हस्ती है जो मुझे भी कदमों के नीचे दबा देती है। अल्हम्दुलिल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो दर्जा खामोशी की वजह से इंसानों को मिलता है वो 60 बरस की नफिल इबादत से भी बेहतर है। हर मुश्किल के वक्त ये कहा करो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। मुश्किल आसान हो जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह। जिंदगी धोखे का सामान है, इसके सिवा कुछ नहीं। बेशक दिलों का चैन और सुकून अल्लाह ही के जिक्र में है। अल्लाह आप तमाम को जमीन और आसमान की तमाम आफात से महफूज रखे, खुश रहा करे। परेशान होने से कल की मुश्किल तो दूर नहीं होती, बल्कि आज का सुकून भी चला जाता है। अल्लाह पाक आप तमाम को बुरी घड़ी, बुरी नजर, बुरे लोगों के शर से, अपने नफ्स के शर से हमेशा महफूज रखे। दिल से दुआ है कि आप जिन दुआओं के लिए हाथ उठाए वो नीचे आने से पहले वो दुआएं कबूल हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। और फरिश्ते फौरन आमीन कह दे और उन्हें अर्श इलाही तक ले जाए। अल्लाह पाक आप तमाम को क़ल्ब सुकून नसीब फरमाए। बेहतरीन सुबह वही होती है जो अल्लाह के जिक्र से शुरू होती है। रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम को दीन और दुनिया की दौलत से माला माल करे और रोज़े महशर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात अता करे और उनके मुबारक हाथों से जामे कौसर पीना नसीब करे। आमीन। असल सरमाया तुम्हारी एक दूसरे के लिए की गई दुआएं होती हैं। असल सरमाया एक दूसरे के लिए मांगी हुई दुआएं होती हैं, जो फकीर को गनी और बदहाल को खुशहाली और कमजोर को ताकतवर बना देती है। मेरी दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला आप तमाम के और हमारे तमाम के जायज़ हाजात पूरी करे और हमारी दुआओं को कबूल करे। जो बीमार है उनको शिफाए कामिला अता करे, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। या अल्लाह तू तेरा मोहताज बना, किसी गैर का मोहताज न बना। तू ही इज्जत देने वाला है और तू ही जिल्लत देने वाला है। अतइज़्ज़ु मन तशाउ व तुज़िल्लु मन तशाउ। या अल्लाह हमें इज्जत बख्श दे और जिल्लत से बचा ले। अल्हम्दुलिल्लाह। हमें खुशियाँ ही खुशियाँ नसीब फरमा, हमें दोनों जहां में सुरखरू फरमा, हमें हिम्मत और इस्तिकामत दे, हमें दीन और दुनिया की दौलत नसीब फरमा। जो मांगा वो भी अता कर, जो मांगने से रह गए वो भी अता कर। आमीन। हमें सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक दे। हमारा नामा अमाल हमारे दाएं हाथ में देना नसीब फरमा। हमें हशर के मैदान में रुसवा होने से बचा ले। हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब फरमा। या अल्लाह जो बीमार है अल्लाह ना करे उनको सेहत तंदुरुस्ती के साथ सेहत दे, और जो परेशान हाल तकलीफ में उनकी परेशानियों को, तकलीफों को दूर फरमा। जो कर्ज के बोझ से दबे हुए उनको कर्ज का बोझ हल्का कर दे। हमें आजमाइश में मत डालना, कारोबार में तरक्की दे, हलाल रोजी अता कर। जवान लड़कियों को दीनदार लड़के नसीब फरमा
اور جو نوجوان اور دیندار لڑکوں کو دیندار بہویں بھی عطا کرنا انشاءاللہ۔ ہمیں بچوں کو بچپن سے ہی کیا کرنا چاہیے، انگریزی کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم بھی دینے چاہیے، کیونکہ بچے دین کی تعلیم لینے سے کیا ہوتا ہے، ان کو اچھے برے کی تمیز معلوم ہو جاتی ہے۔ یا اللہ اور ہمیں اور تمام امت مسلمہ کو، تمام کے اولاد کو دین کے احکامات پر چلنے کی توفیق دے، انہیں ہمارے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے، اور ہمیں ہمارا شمار صابرین اور صالحین بندوں میں فرما۔ یا اللہ تو ہی رحیم ہے، تو ہی کریم ہے، تیرے سوا کوئی ہمارا پرسان حال نہیں ہے۔ یا اللہ ہمیں دین کا داعی بنا دے، اور جو بھی یہاں بچے آتے ہیں سبق سیکھیں گے، اللہ ان تمام کو ہمارے ذہن نشی کر دے اور ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ درد کے سجدے ہمیشہ مقبول ہوتے ہیں، کیونکہ ان میں تڑپ ہوتی ہے، شدت ہوتی ہے، طلب ہوتی ہے، جو آپ کے رب کی رحمت کو متوجہ کر لیتی ہے۔ بے چین دل کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی، بے چین دل کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی، کیونکہ دل کا خالق سے بہت گہرا تعلق ہے۔ اس لیے اگر دین کے معاملے میں کوئی آزمائش، امتحان، تکلیف آئے تو صبر، نماز اور دعاؤں کے ساتھ اللہ کی مدد طلب کرتے رہنا چاہیے، اور دین پر جمے رہنا چاہیے، اور اسے کسی صورت میں نہیں چھوڑنا چاہیے۔ الحمدللہ نماز اتنی ضروری ہے جتنا کہ جینے کے لیے سانس لینا ضروری ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں سجدوں کی لذت عطا فرمائے۔ دین کی جتنی بھی زیادہ باتیں ہوں گی دل اتنا ہی نرم ہوگا، دین کی جتنی بھی زیادہ باتیں ہوں گی دل اتنا ہی نرم ہوگا، اور دنیا کی جتنی لا یعنی فضول باتیں ہوں گی دل اتنا ہی سخت ہوگا۔ الحمدللہ اللہ رب العزت دنیا کے تمام دکھ درد تکلیف غم خرچ بیماری معذوری سے سب سے بڑا مسئلہ بھی اللہ ہمارے کو دور فرما۔ یا اللہ ہمیں اپنا خود نصیب فرما، اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما، دوسروں کو بھی معاف فرما۔ اللہ ہم جب دعا مانگیں گے تو کیا کریں گے بچوں، دوسروں کے لیے بھی دعائیں مانگیں گے۔ دل بڑا کرے، اللہ کی رضا کے لیے سب کو معاف کرنا سیکھے، تو اللہ پاک آپ کا بھی خاص خیال رکھے گا، اور آپ کی دعاؤں کو رد نہیں کرے گا، اور ضرور انشاءاللہ آپ کی خطاؤں کو بھی معاف کرے گا۔ الحمدللہ یقین مانیے اللہ کسی کا حق نہیں رکھتا، اللہ غفور رحیم ہے، قادر ہے، ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ الحمدللہ جب ہم یہاں آئے بیٹھے تو کیا کریں گے بچوں، ہم جو بھی یہاں بتاتے ہیں باتیں ہم غور سے سنیں گے، پہلے سنیں گے، سمجھیں گے، عمل کریں گے، اور دوسروں کو بھی بتائیں گے۔ اور آج کل جو اتنے سارے کلاسز شروع ہو گئے ہیں انشاءاللہ سب میں اٹینڈ کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کلاسز کو، اس دین کے کلاس کو کبھی بھی ہے نا اللہ ختم ہونے نہیں دیں گے۔ یہ سلسلہ ایسا ہی اللہ کا یہ چلتا رہے ہمارے ساتھ بھی ہمارے بعد بھی۔ بس میری یہی دعا ہے بچوں کہ جب ہم دین کی باتیں سیکھ گئے ہیں، جب ہم قرآن ایسا ہی پڑھتے تھے، اور آج معنی کے ساتھ ایک ایک لفظ کھول کر جب بتایا گیا ہے معنی کے ساتھ سمجھ کر پڑھتے ہیں، تو اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے۔ اور ہم کیا کریں گے، صرف ہم خود ہی نہیں سمجھیں گے، ہم دوسروں کو بھی بتائیں گے، تو اس سے کیا ہوگا، ہمیں اور بھی نیکیاں ملے گی انشاءاللہ۔ تو اللہ تو ہی رحیم ہے، تو ہی کریم ہے، ہمیں اچھی توفیق دے، ہمیں ہمت و استقلال دے، ہمیں ہر بات کو سہنے کی طاقت دینا۔ یا اللہ کیا ہوتا ہے ہم لوگ میں نا جلدی ہوتی ہے کہ ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی، بازو گھر والے دیکھو اتنے اچھے وہ اچھے، ایسا کر کے ہم لوگ ایک دوسرے کی یہ کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو ہم کیا کریں گے، ایک دوسرے کے لیے کچھ نہیں دیکھیں گے، بس اللہ سے بس اپنے لیے دعا کریں گے، ان کے لیے بھی کریں گے، جس کو اللہ نے نہیں بخشا ہے اللہ جو دیا ہے اس پر شکر کریں گے، اور جو نہیں دیا ہے اس پر صبر کریں گے، اور اللہ سے مانگیں گے۔ اللہ کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں دینے والا ہوں۔ اللہ کے در کبھی بند نہیں ہوتے، بس ہمارے زبان بند کر لیتے ہیں، ہم لوگ مانگنے سے معذور ہوتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں مانگنے کی توفیق دے، اور اتنا شکر کرے کہ اللہ نے ہمیں مانگنے والوں میں نہیں، لینے اور دینے والوں میں بنایا ہے، یہی ہمارا شکر ہے۔ ورنہ ہمارے گناہ اتنے تھے کہ اگر اللہ چاہتا تو ہم لوگ کو کچھ بھی کر سکتا، لیکن اللہ نے ہم پر رحم کیا، کرم کیا، اور ہم پر رحمت کی بارش برسا دی۔ بس اللہ سے میری اتنی دعا ہے کہ اللہ ہمیں اچھی توفیق دے، اللہ ہمیں ہدایت دے، ہدایت کے بغیر بچوں کچھ نہیں ہو سکتا، اللہ ہمیں اچھی ہدایت دے، اور ہمیں سب کو اچھی باتیں بتانے کی ہمیں اللہ توفیق دے۔ اور جب ہم کیا کریں گے بچوں جی، ہمارے لیے بھی مانگیں گے، سب کے لیے مانگیں گے انشاءاللہ۔ یا اللہ ہمیں بڑوں کی تعظیم کرنے کی، ان کی عزت کرنے کی توفیق دے، اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آنے کی توفیق دے، اور تمام مرحومین کو جنت الفردوس میں مقام کر۔ یا اللہ تو حشر کے میدان میں ہم کو رسوا ہونے سے بچا لے، مالک مشکل کشا، ہمیں دین کا داعی بنا دے، اور جو بھی ہمارے تکلیفیں، اللہ نہ کرے کسی کے گھر میں تکلیف ہے، کچھ
کچھ مصیبت ہے تو اللہ ان تمام کی تکلیفوں کو مصیبتوں کو دور کر دے اور ہمیں دنیا میں کبھی ہمیں نقصان ہونے سے بچا لے یا اللہ. اور جو بھی قرض کے تلے دبے ہوئے یا اللہ ان تمام کے قرضوں کو چکا دے. ہمیں حسد جلن اور بغض سے محفوظ رہ یا اللہ. ہم کیا کریں گے؟ ہمارے لیے اچھی اچھی دعائیں مانگیں گے اور صبح کی نماز کیا ہر نماز کو اول وقت میں پڑھیں گے اور نماز اور قرآن کو ہمارے زندگی میں شامل کر لیں گے جو ہمارے لیے زندگی میں بھی کام آئے گا. ہمارے مرنے کے بعد بھی یہی ہمارے ساتھ چیزیں جانے والے ہیں. تو پہلے کیا کریں گے؟ ہم ہمارے اعمال کو بنائیں گے. ہمیں اللہ ہمارے اچھے اعمال جو ہے ہمارے ساتھ بھی جائیں گے تو ہم سب کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, نیکی کمائیں گے اور انشاءاللہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے. بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین دنیا کی خوشیاں نصیب کرے. تو یہ جو مانگا وہ بھی عطا کر, جو مانگنے سے رہے وہ بھی عطا کر. بالغ مشکل کشا جو بھی ہے کلاسز میں پڑھائیں گے, پہلے کیا کریں گے؟ بچے غور سے سنیں گے, سمجھیں گے, عمل کریں گے, پھر انشاءاللہ دوسروں کو بھی بتائیں گے. انشاءاللہ سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. نحمدو نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تبارک تعالیٰ کا بہت بہت احسان اور کرم ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو یہاں پر لا کر بٹھایا, قرآن سے جوڑا. اللہ تعالیٰ کا بہت احسان اور کرم ہے. پتہ ہے بہنوں, یہ جو قرآن ہے یہ اس کو 23 ایئرز لگے, 23 سال ہے نا, تقریباً 23 سال لگے کم اور پیش اترنے میں. اور ہم لوگ سوچتے ہیں کہ بھائی یہ کیسا نا کہ کم, ہم لوگ آتے ہیں یہاں پہ کچھ آیتیں کرتے ہیں ہے نا, کچھ آیتیں کرتے ہیں اور کیا ہو رہا ہے مطلب کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا. شیطان بولے گا کہ بھائی چھوڑ دے یہ کلاسز, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, کیا ضرورت ہے, یہ وہ سب بولے گا. پر ہم کسی کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے انشاءاللہ. اوکے, تو پہلی بات تو یہ یاد رکھنا, میرے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا تھا. جب میں کلاسز جوائن کی تو آلریڈی کلاس شروع ہو چکی تھی. میں ایکچولی میرا 1/4 چھوٹ گیا تھا بہنوں. تو میں بھی سوچتی تھی کہ میں چھوڑ دوں کلاسز, کیا ضرورت ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. تو ایسے ہی آپ کو بھی بہکایا جائے گا, مگر آپ بہکاوے میں نہیں آنا بہنوں. اوکے, تو جو نیو بہنیں ہیں آج سے آئے ہیں وہ بھی یہ بات یاد رکھے, قرآن ایک ماشاءاللہ ایک ایسا معجزہ ہے بہنوں کہ ہر چیز ریپیٹ ہوتی رہتی ہے, ہر واقعہ ریپیٹ ہوتا رہتا ہے, نصیحتیں ریپیٹ ہوتی رہتی ہے. ہم جو 5 سے 6 آیت کرتے تو لگتا ہے کہ یار کیا ہو رہا ہے زندگی میں, پر پتہ ہے بہنوں ہم لوگ جو ہے نا وہ بھول جاتے ہیں. ہاں, تو اللہ تعالیٰ یاد دلانی کرتا رہتا ہے, اللہ تعالیٰ بار بار سمجھاتا رہتا ہے. جیسے بچوں کو روز بولتے ہیں چلو اٹھو برش کرو, چلو اٹھو ہوم ورک کرو, چلو اٹھو کھانا کھاؤ, روز ان کو پتا ہے ان کا ٹائم ٹیبل کیا ہے, پھر بھی ہم کو پیچھے بولنا ہی پڑتا ہے. چلو اور فجر کا ٹائم ہو گیا, چلو ظہر کا ٹائم ہو گیا. اسی طرح بہنوں قرآن بھی ایسے ہی معجزہ ہے, بار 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 بتانا پڑتا ہے. الحمدللہ. اور پتہ ہے بہنوں یہ اللہ کا کتنا بڑا احسان اور کرم اور نعمت ہے بہنوں کہ یہ قرآن اتنی بڑی دولت ہے بہنوں کی سوچو 23 ایئرس کا جو اتنا بڑا جو ہوتا نا اتنا بڑا جو پروسیس تھا وہ میرے سامنے الحمدللہ ہے. اور اس کو جوڑنے میں جمع کرنے میں کتنی محنتیں لگی, حدیثوں کے لیے اتنے لمبے لمبے سفر ہوئے تھے بہنوں, پر آج میرے لیے خالی ایک کلک, میں ایک کلک کر دوں, ہاں قرآن جو ہے میرے موبائل میں ہے, میں خالی ایک بٹن دباتی ہوں اور پورا قرآن آ جاتا ہے. سوچ کے دیکھو بہنوں اس کے پیچھے کتنی محنتیں لگی ہے, کتنی مشقتیں لگی ہے, کتنا مال, کتنا جان, کتنا وقت لگا ہے, اور آج میرے سامنے اتنا آسانی سے ہے. اور کیا میں اس کا شکر کرتی ہوں, اس کی قدر کرتی ہوں, ہے نا. تو یہ بات, اس نعمت کا بھی ہم بہت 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 شکر کریں. ہم تو بہنوں اگر سجدے میں بھی رات دن گرے پڑے رہیں گے نا اللہ کا تو بھی کم ہے بہنوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے, ہاں وہ میرے پاس ہے بہنوں. دیکھو موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی معجزہ تھا, عصا تھا, ان کے ہاتھ سے لائٹ آتی تھی, وہ ان کے حیات تک تھا بہنوں. عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ان کے حیات تک تھا, سب نبیوں کا معجزہ ان کی حیات تک تھا. ایک بار نبی کا انتقال ہو جاتا تھا, ان کا معجزہ ختم. آج بھی عصا موجود ہے پر وہ کچھ نہیں کر سکتا, ہے نا. مگر سوچو بہنوں میرے نبی پاک
हम सब के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजिजा आज हमारे सामने है बहनों। अल्लाह का कितना बड़ा एहसान और करम है कि उस मौजिजे के साथ उसने मुझे भी कनेक्ट किया है। कितना बड़ा अल्लाह का एहसान और करम है ना बहनों। अगर ये मेरी जिंदगी में, हमारी जिंदगी में नहीं होता तो सोचो क्या होता। तो हम अल्लाह का जितना भी शुक्र करे उतना कम है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आ जाते हैं हमारी आयतों पर। आयतें बहुत सिंपल है पर अगर बहुत ही गहरी, बहुत ही गहरे बातें हैं बहनों इसमें। अल्लाह तबारक ताला जो है वो क्या कह रहा है। आयत नंबर 8 से 8 तक हमारा हो चुका था, जहाँ पे अल्लाह ताला हमको क्या कह रहा था, नेमतों को याद करो, है ना। कुरान की इतनी बड़ी दौलत अल्लाह ताला ने हमको दिया है। पता है बहनों, इंसान को नेमत की कदर जब आती है जब वो नेमत छीन जाती है ना। हम लोग जब नहीं मिलती है तो इतना रोते पलाते, और जब मिल जाती है तो हम लोग जरे दिन खुश रहते हैं और फिर उसकी कदर जो है वो क्या करते हैं, भूल जाते हैं ना। फिर वो पड़ा रहता है, जैसे मोबाइल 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 चाहिए करके हम लोग लड़ते हैं शौहर के साथ। मोबाइल मिल जाता है तो इतना संभाल के रखते हैं, और फिर जरे दिन के बाद वो कहीं तो फेंका हुआ पड़ा रहता है ना, यहाँ गिरा वहां पड़ा, ऐसा रहता है। तो ऐसे ही हमारा हाल भी है, पर हम ऐसा ना करें, है ना। कुरान इतनी बड़ी दौलत अल्लाह ने हमको नवाजा है, हम हमेशा इसकी कदरदानी करें हम इंशाअल्लाह। और हमेशा क्या कहेंगे, समियाना व अताना, हमने सुना, हमने इताअत की, अल्हम्दुलिल्लाह। और हमेशा हमको खड़े रहना है इंसाफ के साथ। अगर इंसाफ नहीं रहेगा, अगर जस्टिस नहीं रहेगा बहनों, अगर घरों में इंसाफ नहीं रहेगा तो घरों में क्या रहेगी पता है बहनों, नफरत रहेगी, दुश्मनी रहेगी। हमारे पास अगर औलाद है तो हम दोनों बच्चों को एक एक नजर से देखे बहनों। अगर एक को हम चूमते हैं तो दूसरों को भी चूमे। समझ में आ रहा है, एक को हम गिफ्ट दे दूसरों को भी गिफ्ट दे। वरना क्या होगा, आपस में जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों में दुश्मनी हो गई थी, नफरत आ गई थी, वैसा हो जाएगा बहनों। ओके। और हमको हमेशा अल्लाह का डर खौफ रखना है। तो ये कल तक की आयत ही थी बहनों। और अल्लाह ताला आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला क्या कह रहा है कि वादा लिया है अल्लाह ने किन लोगों से, उन लोगों से जो ईमान लाए और अमल सालेह किए, कि उनके लिए क्या है बहनों, अल्लाह का भी अल्लाह ताला ने वादा ले लिया है, प्रॉमिस कर लिया अल्लाह ने। अल्लाह कभी अपना वादा नहीं तोड़ता, कभी वादा खिलाफी नहीं करता, है ना। और किसके साथ बहनों, हमारे साथ। हम जो ईमान लाए और अमल सौले कर रहे हैं, नेक अमाल कर रहे हैं, उनसे अल्लाह ताला ने वादा किया है। किसका वादा किया है, मगफिरत का वादा किया है, बख्शिश का वादा किया है, और बहुत बड़े अजर सवाब और रिवॉर्ड का। और वो क्या है बहनों, वो क्या है, जन्नत का वादा। तो देखो बहनों, बहुत सारे मुसलमान हैं जो ईमान लाए हैं मगर अमल स्वाले नहीं करते। बहुत सारे ऐसे हैं जो अमल स्वाले करते हैं पर ईमान नहीं लाए, है ना। कितने काफिर लोग हैं जो बहुत चैरिटी करते हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं, हॉस्पिटल्स बनाते हैं, जो है वो स्कूल्स बनाते हैं, कॉलेजेस बनाते हैं, पर ईमान से खाली है। बहुत बड़े बड़े चैरिटी करते हैं बहनों, मगर क्योंकि ईमान से खाली है तो भी उनको कोई अजर नहीं है, कोई मगफिरत नहीं है। उसी तरह बहुत सारे मुसलमान हैं जो अच्छी ना नमाज पढ़ रहे, ना रोजा रख रहे, बस नाम के मुसलमान है। उनके लिए भी कोई मगफिरत और कोई बड़ा अजर यानी जन्नत जो है वो नहीं हो सकती। राई के बराबर अगर वो इंसान के अंदर ईमान होगा, राई के बराबर, तो बहनों अगर उसने जिंदगी में कोई अच्छे अमल नहीं किए होंगे और उसी हालत में उसकी मौत आ गई होगी, तो पहले तो उसके पूरे गुनाह की सजा उसको होगी। और अगर उसके अंदर राई के बराबर ईमान रहेगा तो एक दिन जरूर आएगा कि वो कहाँ जाएगा, जन्नत जाएगा। मगर कब जाएगा बहनों, पूरी सजा होने के बाद। याद रखना बहनों, वैसा इंसान जब जन्नत में चला भी जाएगा ना तो लोग उसको पहचान लेंगे। क्यों, क्योंकि वो उसके अंदर कुछ तो कुछ साइंस होंगे कि वो जहन्नम से अभी निकल कर आया है। समझ में आ रहा है बहनों। तो अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे। हमको क्या करना है, ये दोनों काम करना है बहनों। ईमान भी लाना है और अमल स्वाले भी करना है, तभी मुझे क्या होगा, दुनिया में अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को माफ करेगा और इंशाल्लाह मेरे को क्या है, जन्नत है। अल्हम्दुलिल्लाह। और वो लोग जो कुफ्र करते हैं, अल्लाह का इनकार करते हैं और झुटलाते हैं अल्लाह की आयतों को, अल्लाह की निशानियों को, अल्लाह के साइंस को, वो लोग क्या करते हैं, झुटलाते हैं, रिजेक्ट करते हैं। तो ऐसे लोग क्या है, यही लोग हैं जो जहन्नम के साथी है, जो आग के साथी है।
اللہ ہم سب کی کیا کرے، حفاظت کر لے. اللہم جنا من النار. جب بھی جنت کی آیت آتی تھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے، اللہم جلنا منہا، یعنی کہ یا اللہ ہم کو بھی اس میں سے بنا دے. اگر کسی کو عربک میں نہیں آتی اللہم جلنا منہا تو کوئی بات نہیں ہے، مجھے بھی نہیں آتی تھی، میں کیا کروں گی، اس کو اردو میں پڑھوں گی. میں پھر اس کو یاد کی. اوکے، اگر کسی کو یاد نہیں ہوتا ہے تو کوئی پرابلم نہیں. جب بھی کوئی بشارت کی آیت آتی ہے، جنت کی آیت آتی ہے، تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کیا کہتے تھے کہ یا اللہ ہم کو بھی اس میں سے بنا دے. فرشتے یہ وقت میں موجود ہوتے ہیں. جب بھی قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، قرآن کی کلاسز ہوتی ہے، وہاں پہ فرشتے موجود ہوتے ہیں، وہ لوگ آمین کر دیں گے، ہے نا. اور جب بھی کوئی وعید کی آیت آتی، کوئی سزا کی آیت آتی، کوئی جہنم کی آیت آتی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پناہ مانگتے. کیا کہتے، اللہم حفظنا منہ، یا اللہ ہم سب کی حفاظت کر، یا اللہ ہم سب کی حفاظت کر. تو ہم بھی کیا کریں گے، ایسی دعائیں کریں گے. اس سے کیا ہوگا، ہم ہماری سنت پر چل رہے. اور سنتوں پہ چلنا کیا ہے بہنوں، بہت بڑی کامیابی ہے نا. دونوں جہاں کی کامیابی، نور علی نور. قرآن نور ہے، نبی کی سنت بھی نور ہے بہنوں. اللہ تعالیٰ اس بندے کو بہت محبت کرتا ہے جو نبی کی نقل کر کے آئے گا، ہے نا، اس کے نبی کے نقش قدم پہ چلے گا. تو ہم ہمارے نبی کے نقش قدم پر چلیں گے انشاءاللہ. پھر اللہ تعالیٰ اور کیا کہہ رہا ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے، یاد کرو اللہ کی نعمتیں جو تم پر تھی. بار بار نعمتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے. کیوں بہنوں، کیوں کیوں کیوں، ہے نا. اب میں تو بول رہوں گی کہ ہاں اللہ میں تو تیری نعمتوں کا شکر ادا کرتی ہوں. جب بھی اللہ مجھے کھانا کھلاتا ہے میں بولتی ہوں شکر الحمدللہ، اللہ نے مجھے کھلایا. میں بولتی ہوں زبان سے، میں بولتی ہوں دل سے، ہے نا. پر کیا میں عمل کے لائن سے کرتی ہوں؟ ہاں، کیا میں عمل کے لائن سے کرتی ہوں؟ جب اللہ تعالیٰ مجھے کھلاتا ہے تو کیا میں وہ کھانا جو مجھے طاقت دے رہا ہے اس طاقت کو میں عبادت میں لگاتی ہوں یا میں نافرمانی میں لگاتی ہوں؟ یہ مجھے اور تمہیں دیکھنا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہم کو نعمتیں دے رہا ہے، ہم کیا کریں گے بہنوں، اس میں نہیں چلے، اس میں سے ہم کیا کریں گے، ہم جو ہے وہ کیا کریں گے، ان طاقتوں کو، ان قوتوں کو اللہ کی بندگی میں لگائیں گے. جیسے آگ کی نعمت اللہ نے مجھے دیا، کریکٹ، تو میں کیا کروں گی، انہی چیزوں کو دیکھوں گی جس کو اللہ تعالیٰ نے دیکھنے کا حکم دیا ہے، اور ان چیزوں کو نہیں دیکھوں گی جس سے مجھے اللہ نے منع کیا ہے. یہ ہے اس نعمت کا شکر، اس نعمت کی قدر. الحمدللہ. اب مجھے اللہ تعالیٰ نے سانسیں دیا، مجھے زندگی دیا، مجھے مسلمان بنایا، ایمان کی توفیق دیا، قرآن سے نوازا، ہاں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی میں سے بنایا. تو کیا میں اس نعمت کو یاد کر کے، دل سے شکر کر کے ویسے ہی اعمال کرتی ہوں؟ ہاں. تو مجھے کیا کرنا ہے، اپنا خود کا جائزہ کرنا ہے، ٹیسٹ کرنا ہے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو انشاءاللہ پھر کیا ہوگا بہنوں، تبھی میں اس نعمت کی کیا کر رہی ہوں، حق ادا کر رہی ہوں. الحمدللہ. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اب دیکھو بہنوں، سب سے زیادہ جہنم میں، دوزخ میں کون ہوں گے؟ عورتیں ہوں گی. بنسبت مردوں کے عورتیں ہوں گی. کیوں کیوں ہوگی بہنوں؟ کیونکہ وہ بہت ہی ناشکری ہوگی. نعمت کا شکر جو ہے وہ کیسی ہوگی، ناشکری ہوگی بہنوں. ہمیشہ عورتیں کیا کرتی ہے، کمپلین کرتی رہتی ہے. شوہر اتنا اچھا دیکھتا ہے، والدین اتنا اچھا دیکھتے، سسرال والے بھی اچھا دیکھتے، پھر بھی ہم لوگ کیا کرتے ہیں بہنوں، جو کمی پیشی ہوتی ہے نا اسی کو ہائی لائٹ کرتے کہ آج میرا یہ تھا، شوہر نے کچھ بولا ہی نہیں، شوہر نے دیکھا ہی نہیں، شوہر نے لا کے ہی نہیں دیا. ارے اتنے سارے چیزیں اس نے کیا ہے، بولا ہے، وہ چیزوں کو ہم چھوڑ دیتے. مگر کیا ہائی لائٹ کرتے ہیں بہنوں، کیا چیز کو سامنے رکھتے ہم لوگ، ہمارے جو شکایتیں ہوتے اس کو سامنے رکھتے. جیسے کہ روز میں سوتی ہوں، ہاں، کیا میں روز اٹھ کے بولتی ہوں ہاں میں آج سوئی، ہاں میں آج سوئی؟ نہیں. پر ایک رات ہم لوگ نہیں سوئے رہیں گے بہنوں، برابر سے صبح اٹھ کے بولتے ارے آج میں سوئی نہیں، آج مجھے یہاں درد تھا، میں سوئی نہیں، میں سوئی نہیں. سب کو بولتے رہتے، کتنا شکوہ شکایت کرتے ہیں نا. ایوب علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے
जब बीमारी दी थी तो अय्यूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा बहनों कि या अल्लाह तुमने मुझे कितने साल जो है वो इतनी सारी नेमतें दिया, सेहत दिया, सब कुछ दिया। या अल्लाह मैं इस पर भी तेरा क्या करता हूँ, शुक्र करता हूँ। ऐसा हमारा जो है वो हाल होना चाहिए बहनों। जो नहीं दिया है उसको हाईलाइट करते हैं, बच्चा नहीं, बच्चा नहीं, बच्चा नहीं, औरतें डिप्रेस हो जाती है। एक चीज उनकी जिंदगी में नहीं है, उसी के बारे में बोलती है, उसी के बारे में सोचती है, उसी के बारे में फिक्र करती है, उसी के बारे में बोल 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 के बीमारी आ जाती है बहनों। और क्या करती है, गलत ट्रैक पर चले जाती है। अरे जो दुनिया में उसके अलावा जो करोड़ों अरबों खरबों नेमत है, उसको तो बोलो, उसको तो जिक्र करो, उसका तो शुक्र अदा करो, पर वो सब पे पर्दा छा जाता है। ये शैतान करता है बहनों, समझ में आ रहा है। सब कुछ रहेगा, एक शौहर जो है वो अच्छा नहीं मिलता, औरत क्या करती है, उसी को सामने रख देती है, शौहर अच्छा नहीं, शौहर अच्छा नहीं, शौहर अच्छा नहीं। उसके अलावा जो अच्छाई है वो सब पे क्या हो जाता है, हाँ, उस सबको भूल जाते हैं हम लोग। तो ऐसा रवैया नहीं होना चाहिए बहनों, मैं ये खास कर बता रही हूँ। हम औरतें कैसी हो, शुक्र करने वाली हो, शुक्र करने वाली हो। सबसे ज्यादा औरतें नाशुक्री होती है, सबसे ज्यादा औरतें लान तान करती है ना, लानतें करती है, बदमाएं देती है। जरा भी सबर नहीं है। अगर किसी ने दिल दुखाया तो सबर कर ले, माफ कर दे,